learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-बकरा आयत नंबर 40। या बनी इसराईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व औफू बिअहदी ऊफ़ी बिअहदिकुम व इय्याय फ़रहबून। या बनी इसराईल, ए बनी इसराईल, उज़्कुरू याद करो, नेमती मेरी नेमत को, अल्लती वो जो अनअमता इनाम की मैंने, अलैकुम तुम पर। बनी इसराइल के साथ अल्लाह ताला मुखातिब हैं यहाँ पे, तो उनका थोड़ा सा तारुफ़ देख लेते हैं। इसराइल का मतलब है अब्दुल्ला, यानी अल्लाह का बंदा। इसराइल हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब था। यहूद को बनी इसराइल कहा जाता है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे, उन्हीं से बनी इसराइल के 12 कबीले बने। बनी इसराइल में बेशुमार नबी आए, जैसे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम, हारून अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, ज़करिया अलैहिस्सलाम, इसी तरह और भी हैं। बनी इसराइल में अल्लाह ताला की तरफ से तीनों किताबें, तौरात, ज़बूर और इंजील नाजिल की गई। अल्लाह ताला बनी इसराइल के उन लोगों से फरमा रहे हैं जो मदीना और इसके इर्द गिर्द आबाद हो गए थे। इन लोगों का अपने इल्म की वजह से मदीना में काफ़ी रौब था। इसके अलावा भी इन पर अल्लाह ताला ने बेशुमार एहसानात किए थे। अल्लाह ताला उन्हीं से फरमा रहे हैं कि ए बनी इसराइल, याद करो मेरी नेमत को। नेमत याद करवाने का मतलब है कि दिल से नेमतों का एतराफ़ करना, ज़ुबान से उनकी तारीफ़ करना और अमल के ज़रिए ऐसी जगह इस्तेमाल करना जो कि अल्लाह ताला को पसंद हो। अल्लाह ताला उन्हें नेमतें याद दिलाकर कह रहे हैं कि ए अल्लाह के बंदे, याकूब के बेटों, अपने बाप की तरह नेक बनो। अल्लाह ताला सूरह माइदा आयत नंबर 20 में कहते हैं, और जब मूसा ने अपनी कौम से कहा, ए मेरी कौम, अपने ऊपर अल्लाह की नेमत याद करो जब उसने तुम में से अंबिया बनाए और तुम्हें बादशाह बनाया, और इसने तुम्हें वो कुछ दिया जो जहानों में से किसी को नहीं दिया था। अल्लाह ताला हमें पिछली कौमों के वाक़यात इसलिए बताते हैं ताकि हम उनके ज़रिए अपना जायज़ा ले सकें कि जिस तरह वो लोग अपने ख़राब अक़ीदों और बुरे अमाल की वजह से ज़वाल का शिकार हुए, तो हम उनसे बच सकें। व औफ़ू, और पूरा करो, बिअहदी, मेरे अहद को, यानी वो इस वादे को पूरा करें जो अल्लाह ताला ने उनसे लिया था कि वो अल्लाह और उसके रसूलों पर ईमान लाएंगे, तौरात के अहकामात मानेंगे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाएंगे। सूरह आल इमरान आयत 187 में अल्लाह ताला ने फरमाया, और जब अल्लाह ताला ने उन लोगों से पुख्ता अहद लिया जिन्हें किताब दी गई कि तुम इस किताब को लोगों के सामने ज़रूर बयान करते रहोगे और तुम इसको नहीं छुपाओगे। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल से वादा लिया था कि वो अल्लाह की हिदायत को मज़बूती से थामेंगे और उन्हें याद रखेंगे। औफ़ू, मैं पूरा करूँगा, बिअहदिकुम, तुम्हारे अहद को। ये उनके वादा पूरे करने का बदला है कि जब तुम अल्लाह के अहद को पूरा करोगे तो अल्लाह भी तुमको जहान वालों पर फजीलत देगा। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तक तमाम नबी याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। अल्लाह ताला ने उन्हें दीन और दुनिया की कामयाबियाँ अता की और उनको ज़िम्मेदारी दी कि वो दूसरों की रहनुमाई करेंगे। व इय्याया, और सिर्फ़ मुझ ही से फ़रहबून, डरते रहो। सिर्फ़ अल्लाह से ही डरना, किसी दूसरे से नहीं डरना। अल्लाह ताला ने उन्हें वो काम करने का हुक्म दिया जिनसे फिर वादे पूरे होते हैं। सिर्फ़ अल्लाह से डरना, क्योंकि जो अल्लाह से डरता है वो ही उसकी अताअत करता है और उसके मना किए हुए कामों से रुकता है। हमारे लिए इस आयत में 3 बातें हैं। नंबर 1, नेमतों को याद रखना चाहिए। नंबर 2, अल्लाह से किए हुए वादे पूरे करने चाहिए। और नंबर 3, सिर्फ़ अल्लाह से ही डरना चाहिए। व आमिनू बिमा अनज़लतु मुसद्दिक़न लिमा मअकुम वला तकूनू अव्वला काफ़िरिन बिह वला तश्तरू बिआयाती समनन कलीलन व इय्याय फत्तकून। व आमिनू, और ईमान लाओ, बिमा, उस पर, जो अनज़लतु, नाजिल किया मैंने, मुसद्दिक़न, तस्दीक करने वाला, लिमा, उसके लिए जो, मअकुम, तुम्हारे पास है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक नाजिल किया, उसी पर ईमान लाने की बात की जा रही है। ये उसकी तस्दीक करने वाला है जो तुम्हारे पास है, यानी कुरान पाक पहले आई हुई किताबों की तस्दीक करता है, तो तुम इस पर ईमान ले आओ क्योंकि तुम अहले किताब हो और इल्म वाले हो। तुम्हारा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार करना दरअसल अपनी किताबों का इनकार करना है, क्योंकि तौरात और ज़बूर और पिछली किताबों में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में
بشارتیں موجود تھیں، تو اس لیے کہا گیا کہ اگر تم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انکار کرتے ہو تو اس کا مطلب ہے کہ تم اپنی ہی کتابوں کا انکار کر رہے ہو۔ قرآن پچھلی کتابوں کی سچائی کا گواہ ہے۔ قرآن توریت اور انجیل کی تصدیق کرتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے پیغمبروں پر نازل کی گئی ہیں، ان میں موجود توحید کی تعلیمات کی بھی تصدیق کرتا ہے، لیکن قرآن صرف ان چیزوں کی تردید کرتا ہے جو غلط طریقے سے ان کتابوں میں شامل کی گئی۔ ولا اور نہ تکونو تم ہو جاؤ اولا سب سے پہلے کافرم انکار کرنے والے بھی ہی اس کا۔ پہلے کافر بننے کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں تو علم ہے جبکہ دوسرے تو نہیں جانتے، اس لیے پہلا انکار تمہاری طرف سے نہیں ہونا چاہیے، ورنہ دوسروں کے انکار کا گناہ جو ہے وہ بھی تم پر ہوگا۔ مدینہ میں یہود کو پہلے دعوت دی گئی تھی، اس لیے انہیں کہا گیا ہے کہ سب سے پہلے تم کافر نہ بنو، ورنہ بعد میں آنے والوں کے کفر کا گناہ بھی تم پر ہوگا۔ یہودیوں کے لیے ان کا دین جو تھا وہ آباء و اجداد کا ایک رواج بن گیا تھا، اسی وجہ سے انہیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت پسند نہیں آئی، تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف ہو گئے۔ وہ عرب کے مذہبی سردار بنے ہوئے تھے، اگر وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مان لیتے تو ان کی یہ سرداری چلی جاتی، اس لیے انہوں نے انکار کر دیا۔ مذہب کے نام پر انہیں نذرانے ملتے تھے اور اسی مال کی ہوس نے انہیں حق سے دور کر دیا تھا۔ ولا اور نہ تشترو تم لو بھی آیاتی میری آیات کے بدلے سامنن قیمت قلیلاً تھوڑی قیمت پر آیات کو بیچنے کا مطلب ہے کہ دنیا کے تھوڑے سے فائدے کے لیے آخرت کے بڑے فائدے کو جانے دینا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کل متاع الدنیا قلیل، آپ کہہ دیں کہ دنیا کا سامان بہت ہی کم ہے۔ سورہ النساء آیت نمبر 77۔ دنیا اپنے عہدے اور کھانے پینے کے بارے میں وہم میں پڑے ہوئے ہیں کہ اگر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آئے تو ان چیزوں سے محروم ہو جائیں گے، اسی لیے انہوں نے ان حقیر چیزوں کو اللہ کی آیات پر ترجیح دی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص اس علم کو جس سے اللہ تعالیٰ کی رضامندی حاصل ہوئی ہے اس لیے سیکھے کہ وہ اس سے دنیا کمائے، وہ قیامت کے روز جنت کی خوشبو تک نہ پائے گا۔ ابو داؤد کی ہے یہ روایت۔ وَإِيَّايَ اور صرف مجھ ہی سے فَاتَّقُونَ پس ڈرو مجھ سے، یعنی تمہارے دلوں میں اللہ کے سوا کسی کا ڈر نہ ہو، تاکہ جو عذاب تمہارے بڑوں پر آیا کہیں وہ تم پر نہ آ جائے۔ اور جب تم صرف اللہ سے ڈرو گے تو یہ چیز تم میں تقوی پیدا کرے گی، لیکن جب تم تھوڑی قیمت پسند کر لیتے ہو اللہ کی آیات کے بدلے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہارے دلوں سے تقوی نکل گیا ہے۔ وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ۔ ولا اور نہ تلبسو تم ملاؤ الحق کا حق کو بالباطلی باطل کے ساتھ، وتکتمو اور نہ تم چھپاؤ الحق کا حق کو۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے دو باتوں کی طرف توجہ دلائی ہے، نمبر 1 حق کو باطل کے ساتھ ملانا اور نمبر 2 حق کو چھپانا۔ تو ان دونوں کاموں سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے۔ اہل کتاب سے یہ توقع تھی کہ وہ علم کو واضح کر کے بتائیں گے تاکہ لوگوں کے لیے سیدھا راستہ اور غلط راستہ دونوں واضح ہو جائیں، لیکن انہوں نے حق یعنی سچائی کو چھپایا اور ان دونوں کو انہوں نے مکس اپ کر دیا۔ حق کو باطل کے ساتھ ملانے کا مطلب یعنی غلط کام کرنا اور اسے اللہ کی طرف سے حکم ظاہر کرنا۔ یہودی کیا کرتے تھے کہ وہ حق اور باطل کو جمع کر دیتے تھے اور باقی لوگ ان سے متاثر ہوتے تھے۔ مدینہ کے لوگ ان کے علمی روب کی وجہ سے ان سے متاثر تھے، اور جب وہ ان کے پاس نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کے بارے میں پوچھتے تو یہودی ان لوگوں کے دلوں میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف شک ڈال دیتے یا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کوئی الزام لگا دیتے تھے تاکہ سچائی چھپ جائے۔ تو یہود اللہ کے احکامات کو چھپاتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں جو بشارتیں تھیں توریت اور انجیل میں ان کو بھی چھپاتے تھے تاکہ ان کی سرداری اور ان کی اجارہ داری جو ہے وہ قائم رہے۔ وَأَنْتُمْ حالانکہ تم تعلمون علم رکھتے ہو، یعنی تم یہ سب جانتے ہو، اللہ تعالیٰ کی پہلی کتابوں کا علم رکھتے ہو، اس کے احکامات جانتے ہو، پھر بھی اسے چھپاتے ہو۔ ہمارے لیے یہاں عمل کی دو باتیں ہیں اس آیت میں۔ حق کے اندر باطل کو ملانا نہیں چاہیے، یعنی جھوٹ اور سچ کو ملا کر کوئی تیسری چیز نہیں بنانی چاہیے، کلیئر بات کرنی چاہیے۔ اور دوسرے حق کو چھپانا، یعنی حق کو چھپانا نہیں چاہیے، یعنی اگر کوئی ہم سے کوئی بات پوچھے اور اگر پتہ ہے تو سچ اتنی ہی بتا دینی چاہیے، اگر نہیں پتہ تو بھی سچ ہی بتا دینا چاہیے کہ نہیں پتہ۔
اللہ تعالیٰ ہمیں حق سننے اور بولنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری غلطیوں کو معاف فرمائے اور ہماری اصلاح فرمائے، آمین۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔